سورت النبا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اما یتسالون، اب دیکھیے یہ بہت خوبصورت انداز ہے کہ جب حضور نے خبر دی قیامت آئے گی دوبارہ اٹھائے جاؤ گے تو ایک ہلچل سی مچ گئی کہ کیا کہہ رہے ہیں، جزاؤ سزا ہوگا، سب کچھ ہوگا، کوئی وہاں چھڑانے والا نہیں ہوگا. تو ایک آپس میں پوچھ گچھ شروع ہو گئی، جو کہہ رہے ہیں محمد کیا کہہ رہے ہیں، یہ بات واقعی صحیح ہے یا کہیں ان کا دماغی توازن جو ہے وہ بگڑ گیا ہے، کیا ہوا ہے؟ اما کس چیز کے بارے میں یہ آپس میں پوچھ گچھ کر رہے ہیں؟ علی النبا العظیم، اس بڑی خبر کے بارے میں، قیامت کی خبر بڑی خبر ہے. انہا لعہد الکبر نذیر للبشر، یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مدثر میں. الذی ہم فیہ مختلفون، جس کے بارے میں کہ یہ کچھ اختلاف رائے میں مبتلا ہو گئے. کوئی کہتا ہو ہی نہیں سکتا، کوئی کہتا ہوگا تو صحیح لیکن ہمارے معبود ہیں، بچانے والے ہیں، ہم سے کوئی محاسبہ نہیں ہوگا، ہوا بھی تو بس صرف دوسروں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے. کلا سیعلمون، نہیں یہ جان لیں گے، انقریب حقیقت ان پر منکشف ہو جائے گی. جیسے سورہ کاف میں ہم نے پڑھا ہے، لقد کنت فی غفلۃ من ھذا فکشفنا عنک غطاک فبصرک الیوم حدید، تم اس سے بڑے محجوب رہے اور تمہیں یہ نظر نہیں آتا تھا کہ یہ سب کچھ ہونے والا ہے، آج ہم نے تمہاری آنکھوں کے آگے سے پردہ ہٹا دیا ہے، آج نظر آ رہا ہے نا سب کچھ. کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون، کوئی بات نہیں، ان قریب ہی، زیادہ دیر کی بات کیا ہے، ادھر آنکھ بند ہوگی ادھر کھل جائے گی. ظاہر بات ہے کہ ہر انسان کے لیے تو اس حقیقت کے منکشف ہونے کا وقت عین اسی وقت ہے جبکہ وہ قبر میں اتار دیا گیا، عالم برزخ کی پہلی منزلی پر پتہ چل جائے گا حقائق کیا ہیں. کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون الم نجعل الارض مہادا، کیا ہم نے زمین کو ان کے لیے بچھونا نہیں بنا دیا؟ بل جبال اوتادا، اور پہاڑوں کو بیخوں کی طرح گاڑ دیا. وخلقناکم ازواجا، تمہیں ہم نے جوڑوں کی شکل میں بنایا. وجعلنا نومکم سباتا، اور تمہارے لیے تمہاری نیند کو بنا دیا تکان دفع کرنے والی شے. وجعلنا اللیل لباسا، اور رات کو بنا دیا تمہارے لیے لباس ڈھانپ لینے والی شے. وجعلنا النہار معاشا، اور دن بنا دیا تمہارے لیے روزی کمانے کو، معاش کی جدوجہد کے لیے. وبنینا فوقکم سبعا شدادا، اور تم پر ہم نے بنا دیے سات بہت مضبوط سات آسمان. وجعلنا سراجا وہاجا، ہم نے سورج بنا دیا ایک چراغ بہت روشن. وانزلنا من المعصرات ماء سجاجا، اور ہم نے اتار دیا ان نچوڑنیوں والے سے، جو بدلیاں جو ہیں بادلیں نچوڑتے ہیں، جیسے کپڑے کو آپ نچوڑتے ہیں تو پانی گرتا ہے، تو گویا کہ ان کو نچوڑا جاتا ہے، ان سے ہم نے پانی برسا دیا ہے. سجاجا چھاجوں پانی. لنخرج به حبا ونباتا، تاکہ اس کے ذریعے سے ہم نکالیں اناج بھی اور دوسرا سبزہ بھی. وجنات الفافا، بڑے گھنے باغات بھی. ان یوم الفصل کان میقاتا، یہ ساری تمہید، یہ ساری ہم نے جو تخلیق کی ہے، یہ سارا جو ہم نے اپنی نعمتوں کا دسترخوان بچھا دیا ہے، تو کیا کوئی رسپانسبلٹی نہیں؟ دنیا میں آپ کا اصول ہے کہ رسپانسبلٹیز اینڈ پریولیجز گو ٹوگیدر. تم سمجھتے ہو یہ پریولیجز ہیں، پریولیجز ہیں، رسپانسبلٹی کوئی نہیں، کوئی جواب دہی نہیں، نہیں ہے. ان یوم الفصل کان میقاتا، وہ فیصلے کا دن پہلے سے طے شدہ ہے، اس کا وقت معین ہے. یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا، جس دن کے پھونکا جائے گا سور میں اور پھر یہ آئیں گے فوج در فوج بھاگے ہوئے دوڑے ہوئے. یوم یخرجون من الاجداث سراعا کأنہم الی نصب یوفضون. یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا وفتحت السماء فکانت ابوابا، اور آسمان کھول دیے جائے گا اور پھر اس میں دروازے بن جائیں گے. وسیرت الجبال وفکانت سرابا، پہاڑ چلا دیے جائیں گے اور وہ ہو جائیں گی چمکتی ہوئی ریت، جیسے کہ صحراؤں کے اندر ریت چمک رہی ہوتی ہے. ان جہنم کانت میں سودا، یقیناً جہنم گھات میں بیٹھی ہوئی اب منتظر ہے، جو اس کے لیے وقود آنے والا ہے، ایندھن اس کا انتظار کر رہی ہے. لتاغین مآبا، جو لوگ بھی سرکش ہیں اپنی حدود سے جنہوں نے تجاوز کیا ہے، ان کے لیے وہ ہے ٹھکانہ. لابثین فیہا احقابا، رہیں گے وہ اس میں قرن ہا قرن قرن ہا قرن. لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا، نہیں ملے گا انہیں چکھنے کے لیے وہاں نہ کوئی ٹھنڈی شے نہ کوئی پینے کی چیز. الا حمیما، سوائے کھولتے ہوئے پانی کے. وغساقا، اور بہتا ہوا پیپ. جزا وفاقا، بس یہی ان کے لیے بدلہ ہے پورا پورا، ان کی حرام خوریوں کا، یہی کچھ یہ کر کے آئے تھے اور یہی اب انہیں کھانے کو ملے گا.
انہم کانوا لا یرجون حسابا، انہیں تو کوئی توقع ہی نہیں تھی کہ حساب کتاب ہوگا، وہ اس امید میں ہی نہیں تھے کہ کوئی حساب کتاب ہے، کوئی محاسبہ ہے. وکذبوا بآیاتنا کذابا، پھر جب ہم نے اپنی آیات بینات نازل کی تو ان کو انہوں نے جھٹلا دیا دھڑلنے کے ساتھ. وکل شیئن احصیناہ کتابا، اور ہم نے تو ہر چیز کو اس کا ریکارڈ محفوظ رکھا ہوا ہے، ہر عمل ان کا ہمارے پاس موجود ہے. فذوقوا، تو اب چکھو. فلن نزیدکم الا عذابا، اب ہرگز ہم نہیں اضافہ کریں گے تمہارے لیے مگر عذاب میں، عذاب کی شدت بڑھتی جائے گی، اس کی سختی بڑھتی جائے گی، اور کوئی اضافہ نہیں ہوگا. اس کے برعکس ان للمتقین مفازا، اہل تقویٰ کے لیے کامیابی ہوگی، مفاز ان کو مراد ملنی ہے. حدائق و اعنابا، باغ ہوں گے، انگور ہوں گے. کواعب اطرابا، اور ان کے لیے بیویاں ہوں گی، نوجوان ہم عمر. بکاسن دہاقا، اور پیالے ہوں گے چھلکتے ہوئے، جام چھلکتے ہوئے. لا يسمعون فیہا لغوا ولا کذابا، انہیں وہاں کوئی لغو بات نہیں سننے کی وجہ سے کوفت نہیں ہوگی، کجا یہ کہ کوئی جھوٹ یا کوئی الزام. جزاء من ربک، یہ بدلہ ہوگا آپ کے رب کی طرف سے. عطاء حسابا، دیا ہوا حساب سے، ان کے اعمال کا نتیجہ ہے یہ، انہوں نے محنتیں کی تھی، انہوں نے اشار کیا تھا، انہوں نے قربانی کی تھی. رب السماوات والارض وما بینهما الرحمن، وہ رب ہے آسمانوں کا بھی، زمین کا بھی، اور جو کچھ ان کے مابین ہے ان کا بھی، اور وہ الرحمن ہے. لا یملکون منہ خطابا، ان میں سے کسی کو ہمت نہیں ہوگی اس سے بات کرنے کی. یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، جس دن کے کھڑے ہوں گے جبرائیل بھی اور تمام فرشتے بھی، جبرائیل ان کے سردار ہیں، روح القدس روح الامین، کچھ اور بھی اس کا مفہوم لیا گیا لیکن میرے نزدیک یہی ہے. وہ کھڑے ہوں گے صفے باندھے ہوئے. لا یتکلمون، وہ بھی بات نہیں کریں گے. الا من اذن له الرحمن، سوائے اس کے جسے رحمان کی طرف سے اجازت مل جائے. لیو ٹو اپیل، لیو ٹو سے سم تھنگ، اجازت. الا من اذن له الرحمن وقال صوابا، بات بھی صحیح صحیح کرے گا، کوئی غلط کام نہیں کہے گا. ذالک الیوم الحق، یہ دن ہے سچا، شدنی، قطعی، اٹل ہونے والا. اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتہا کاذبہ، الحاقہ ما الحاقہ وما ادراک ما الحاقہ، یہ دن حق ہے، ہو کر رہنے والا ہے، اس میں کسی شک اور شبہ کے گمان کو بھی اپنے ذہن میں بتانے دو. فمن شاء اتخذ الى ربہ مآبا، تو جو چاہے اپنے رب کی طرف اپنا ٹھکانہ بنا لے، ابھی تو موقع ہے. انا انذرناکم، دیکھو ہم نے تمہیں خبردار کر دیا ہے، تم یہ نہیں کہہ سکو گے تمہیں وارن نہیں کیا گیا. یو ہیو بین وارنڈ. انا انذرناکم عذابا قریبا، اس عذاب سے ہم نے خبردار کر دیا جو قریب ہی ہے، کہاں دور کہاں ہے، وہ ادھر مرے اور ہر قبر جو ہے وہ یا جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے اور یا دو تک کے گڑھوں میں سے گڑھا ہے. یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ، باقی جب وہ قیامت آئے گی اور ہر انسان دیکھے گا کہ کیا اس کے دونوں ہاتھوں نے آگے بھیجا تھا. وَيَقُولُ الْكَافِرُ، اور کافر کہے گا، يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا، کاش کہ میں مٹی ہوتا، مجھے شرف انسانیت ملا نہ ہوتا. مرا کاش کہ مادر نہ زادے، مجھے میری ماں نے جنا نہ ہوتا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.